السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد۔ قال اللہ تبارک وتعالی فی القرآن المجید: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی، یہ بتا کس سے محبت کی جزا مانگے گا، اور سجدہ خالق کو بھی ابلیس سے یارانہ بھی، سجدہ خالق کو بھی ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں کس سے عقیدت کا صلہ مانگے گا، حشر میں کس سے عقیدت کا صلہ مانگے گا۔ محترم ناظرین، آج آپ کے سامنے ایک بہت ہی اہم عنوان اور موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں، اور یہ موضوع اتنا اہم اور اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اس موضوع کا تعلق، اس عنوان کا تعلق ہمارے عقیدہ توحید سے بھی ہے، ہمارے ایمان سے بھی ہے، اور ہماری عملی زندگی سے بھی ہے، ہمارے اخلاق و کردار سے بھی ہے، اور وہ موضوع ہے ویلنٹائن ڈے۔ ویلنٹائن ڈے کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا تاریخی پس منظر کیا ہے، کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اس کی بنیادی طور پر تین حقیقتیں ہیں، تین حیثیتیں ہیں۔ نمبر ایک، سب سے پہلے یہ جو ویلنٹائن ڈے ہے، جو آج جس کو ویلنٹائن ڈے کا نام دیا گیا ہے، در حقیقت یہ پہلے ویلنٹائن ڈے کے نام سے نہیں تھا، بلکہ سب سے پہلے یہ 15 فروری کو منایا گیا۔ چونکہ آج یہ 14 فروری کو منایا جاتا ہے، لیکن اس کی اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ 15 فروری کو منایا گیا، اور یہ کہاں منایا جاتا تھا؟ یہ ملک روم میں منایا جاتا تھا۔ اس کو منانے والے کون تھے؟ یہ روم کے بت پرست مشرکین تھے جو اس کو منایا کرتے تھے، اور اس کا نام جو آج ویلنٹائن ڈے ہے، لیکن پہلے اس کا نام جو تھا فیسٹ آف دا وولف، اس کا نام تھا، اس نام سے اسے منایا جاتا تھا۔ اور اس کو منانے کی وجہ کیا تھی؟ ان کے ہاں اس کو منانے کی وجہ یہ تھی کہ اپنی ہزاروں دیوی دیوتاؤں جو ان کے ہوا کرتے تھے، ان کے اعزاز میں اور ان کو خوش کرنے کے لیے منایا کرتے تھے۔ یہ اس کی پہلی حیثیت ہے۔ یہ جو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ 14 فروری کو منایا جا رہا ہے، نہیں، بلکہ یہ 15 فروری کو منایا جاتا تھا۔ لیکن یہ 14 فروری کو کیوں منایا گیا؟ اس کی حقیقت یہ ہے کہ جب روم، ملک روم کے اندر عیسائیت کا غلبہ ہوا اور وہاں عیسائی لوگ آئے، تو انہوں نے اس کو 14 فروری کو منایا۔ کیوں منایا؟ کیونکہ ایک عیسائی پادری تھا جس کا نام سینٹ ویلنٹائن تھا، ایک عیسائی پادری تھا جس کا نام سینٹ ویلنٹائن تھا، اور اس کو رومیوں نے اسی 14 فروری کو، اسی دن اس کو سزا دی تھی۔ تو اسی سزا کی بنیاد پر عیسائیوں نے ملک روم کے اندر اس کو 14 فروری کو منایا۔ ویلنٹائن یہ جو نام ہے، اس نام سے کم از کم تاریخ کے اندر بہت سارے پادریوں کے نام ہے، لیکن کم از کم 3 پادری ایسے ملتے ہیں عیسائی پادری کی جن کا نام ویلنٹائن ہے، اور ان تینوں کو سزا جو دی گئی، تاریخ میں آتا ہے کہ سب کی موت کا دن 14 فروری تھا۔ تو عیسائیوں نے ملک روم میں اس 15 فروری کے تہوار کو، جو دیوی اور دیوتاؤں کی اعزاز اور خوشی میں منایا جاتا تھا، اس کو 14 فروری کر دیا، اور باقاعدہ طور پر تاریخ میں لکھا ہے کہ 496 عیسوی کے اندر عیسائیوں کا جو پوپ تھا، جیلیسس جس کا نام تھا، اس نے سرکاری طور پر 15 فروری کے رومی تہوار کو بدل کر 14 فروری کو سینٹ ویلنٹائن ڈے کے منانے کا اعلان کر دیا۔ 15 فروری کے رومی تہوار کو، جو ان کے عقائد اور ان کے عقیدے سے تعلق رکھتا تھا، ان کی دیوی دیوتاؤں اور خداؤں سے تعلق رکھتا تھا، اس کو بدل کر 14 فروری کو سینٹ ویلنٹائن ڈے کے طور پر منانے کا اعلان کیا۔ یہ تھی اس کی دوسری حیثیت۔ اور تیسری حیثیت اس ویلنٹائن ڈے کی یہ ہے کہ جب یہ تہوار روم سے نکل کر، عیسائیوں سے نکل کر امریکہ پہنچا، تو امریکہ میں کیا ہوا، امریکہ نے اس تہوار کو اور اس فیسٹیول کو بڑے ہی دھوم دھام سے منایا، اور اس کو اپنی کمائی کا ذریعہ بنایا، اس میں الگ الگ چیزیں داخل کی، اس میں ایڈ کی، اور اس طرح سے اس کو خوب فروغ دیا، خوب بڑھاوا دیا۔ اب آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو عیسائیوں کے دو بڑے تہوار ہیں. کرسمس سب سے بڑا تہوار عیسائیوں کا ہے, اور عیسائیوں کی کرسمس تہوار کے بعد سب سے بڑا جو تہوار جو دوسرے نمبر پر آتا ہے یہی ویلنٹائن ڈے ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس تاریخی حیثیت کے اس کے پیچھے بہت ساری کہانیاں ہیں, بہت سارے افسانے موجود ہیں, لیکن یہ تین حیثیتیں ہیں کہ پہلے یہ روم میں منایا گیا اور اس کے منانے والے بت پرست مشرکین تھے. روم کے بت پرست مشرکین تھے جو اپنی دیوی دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے ان کے اعزاز میں منایا کرتے تھے اور 15 فروری کو منایا کرتے تھے. لیکن عیسائیوں نے اس کو بدل کر, اس کی تاریخ بدل کر, اس کو الگ رنگ دے کر اس کو 14 فروری کو منایا, وہ بھی اپنی ایک پادری کے موت کی سزا کے دن کو مقرر کر کے 14 فروری کو منایا. اس طرح سے یہ آگے بڑھا, آگے بڑھنے کے بعد امریکہ پہنچا, اور امریکہ میں پہنچنے کے بعد پھر یہ مختلف شکلوں میں مختلف طریقوں سے یہ بڑھتا گیا اور پھر یہ الگ رنگ اختیار کر گیا. اور اس طرح اگر ہم دیکھیں تو کرسمس کے بعد جو عیسائیوں کا سب سے بڑا تہوار ہے یہ دوسرے نمبر پر سب سے بڑا تہوار مانا جاتا ہے, جسے ہم ویلنٹائن ڈے کا نام دیتے ہیں. جب یہ اس کی تاریخی حیثیت ہمیں معلوم ہوئی کہ یہ مکمل طور سے کفریہ ہے, مکمل طور سے عیسائیوں کا مذہبی تہوار ہے. مذہبی تہوار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس تہوار کا تعلق ان کے عقیدے سے جڑا ہوا ہے, ان کے فکر اور افکار سے جڑا ہوا ہے, جو کہ بالکل سراسر کفریہ ہے, بالکل سراسر باطل ہے. تو میرا آپ سے یہ سوال یہ ہے, 3 سوال میرے آپ سے ہیں, وہ یہ کہ اگر یہ کفریہ تہوار ہے تو پھر ہم کفر میں تعاون کیوں, کفر میں ہمارا تعاون کیوں؟ ہم تعاون کریں تو ظاہر سی بات ہے نیکی اور تقویٰ اور توحید کے کاموں میں تعاون کریں, نہ کہ معصیت, گناہ اور کفر کے کاموں میں تعاون کریں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو. یہاں پر سارے انسانوں کو خطاب نہیں کیا گیا, بلکہ ایمان والوں سے کہا گیا کہ اے ایمان والو, ادخلوا فی السلم کافۃ, اگر ایمان لائے ہو, اسلام لائے ہو, تو اسلام میں کمپلیٹ اور مکمل داخل ہو جاؤ. یعنی تمہارے افکار بھی اسلامی ہونے چاہیے, ایمانی ہونے چاہیے, تمہارے اعمال بھی اسلامی اور ایمانی ہونے چاہیے, تمہاری تہذیب اور تمدن بھی اسلامی اور ایمانی ہونی چاہیے, نہ کہ کفریاں ہونی چاہیے. یعنی کمپلیٹ طور پر آپ کو اسلام میں داخل ہونا ہے. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, اور شیطان کے قدموں کے پیچھے نہیں چلنا ہے. اور اسی طرح نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مَن تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ, جو قوم کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتی ہے تو وہ قوم اسی میں سے ہوتی ہے. لہٰذا ان کفریہ عقائد کو اور ہم بڑھاوا دیں, اس کو منائیں, تو گویا ہم کفر میں ان کا تعاون کر رہے ہیں اور اپنے عقیدے میں ان کی مشابہت اختیار کر رہے ہیں. لہٰذا یہ بہت بڑی مشابہت, یہ بہت بڑا کفر ہوگا, اور ہمارا انجام بھی انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا. دوسرا جو میرا سوال ہے وہ یہ کہ غیر شرعی رومانس کیوں اس تہوار کے اندر یا اس ڈے کے اندر, جسے ویلنٹائن ڈے کہا جاتا ہے, اس میں رومانس ہوتا ہے؟ میرے بھائیو, اسلام کے اندر رومانس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. رومانس اگر ہے اسلام کے اندر تو فقط 2 لوگوں میں ہے, اور وہ بھی کس شکل میں؟ ہسبینڈ اور وائف کی شکل میں. اسلام میں انہی 2 پاکیزہ رشتوں کے درمیان رومانس ہے, اس کے علاوہ رومانس کا کوئی تصور اسلام کے اندر, کوئی حیثیت اسلام میں نہیں ہے. اب دیکھیں آپ, اگر کوئی لڑکا کوئی لڑکی اگر مل رہے ہیں, رومانس کر رہے ہیں, تو ان کی حیثیت کیا ہے آپس میں؟ ان کی حیثیت کیا ہسبینڈ اور وائف کی حیثیت ہے؟ اگر نہیں ہے تو یہ رومانس غیر شرعی رومانس ہے, اور یہ زنا ہے, یہ زنا ہے, کھلے طور پر زنا ہے, یہ غیر رسم و رواج ہے اور اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں. تیسری چیز جو اس تہوار میں یا اس ڈے میں یا ویلنٹائن ڈے میں ہوتی ہے وہ یہ کہ اس میں بے حیائی کا کھلا اظہار ہوتا ہے, کھلے طور پر بے حیائی ہوتی ہے. اب جس انسان کی حیا مر جائے, شرم مر جائے, تو یاد رکھیں اس انسان کے سے کوئی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت زید بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ راوی حدیث سے کہتے ہیں, ان لکل دین خلقا, کہ ہر دین کا ایک اخلاق ہوا کرتا ہے, ایک دین, ہر دین کا ایک معیاری اور خصوصیت ہوا کرتی ہے. وخلق الاسلام الحیا, اور اسلام کا اخلاق حیا ہے. اسلام کا اخلاق کیا ہے؟ حیا ہے, شرم ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے باقاعدہ طور پر مومنوں کو یہ خطاب کر کے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان مومنوں سے آپ یہ کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اس دن ہوتا کیا ہے؟ اس دن ایمان والا، غیر تو غیر ایمان والا، مومن اور مسلمان کہلانے والا اپنی نگاہوں کی بھی حفاظت نہیں کرتا اور ساتھ ہی ساتھ اپنی شرمگاہ کی بھی حفاظت نہیں کرتا. تو یہ حیا کھلی بے حیائی ہوتی ہے، یہ کھلی بے حیائی انتہائی خطرناک ہے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابی رسول کہتے ہیں کہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اشد حیاء من العذراء، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ شرم و حیا والے تھے. اور جب آپ کسی چیز کو ناپسند کرتے اور کوئی ایسی چیز ہوتی جو شرم و حیا کے خلاف ہوتی تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک میں ہمیں احساس ہو جاتا، معلوم ہو جاتا کہ آپ کسی چیز کو ناپسند فرما رہے ہیں. یاد رکھیں، جب انسان بے حیا ہو جاتا ہے تو اس انسان سے خیر کی اور اسی طرح بھلائی کی توقع نہیں کی جا سکتی اور بھلائی کا جو ہے تصور نہیں کیا جا سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحیاء لا یاتی الا بخیر، کہ حیا یہ اگر کچھ لے کر بھی آتی ہے تو سوائے خیر کے کچھ نہیں لاتی، سوائے بھلائی کے کچھ نہیں لاتی. یہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی قیمتی فرمان ہے جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جب انسان حیا اختیار کرتا ہے، شرم اختیار کرتا ہے تو اس سے خیر کے ہی کام ہوتے ہیں، اچھائی کے کام ہوتے ہیں. اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کی حیا مر جائے، جب انسان کی حیا اور شرم مردہ ہو جائے تو پھر انسان کا جو چاہے دل جو چاہے وہ کرے، انسان جو چاہے وہ کرے. تو جب حیا نہیں رہتی ہے تو انسان شر لے کر آتا ہے. میرے بھائیو، اس تہوار میں اور اس ڈے میں کیا ہوتا ہے؟ بالکل شرم و حیا کی جو ہے حدوں کو پھلانگ دیا جاتا ہے، شرم و حیا کی ساری حدود کو پار کر دیا جاتا ہے اور بے شرمی کا ننگا ناچ انسان جو ہے اس میں رچاتا ہے. آپ دیکھیے ہمارے نوجوان اور ہماری نوجوان مائیں اور بہنیں یہ کس طرح سے جو ہے بے حیائی کرتی ہیں. آج ہمارا نوجوان اور ہماری نوجوان بہنیں نکلیں گی اور یہ کس رشتے کے تعلق سے نکلیں گی، یہ کس رشتے کو لے کر نکلیں گی، کس حیثیت سے نکلیں گی؟ کیا یہ آپس میں جو ہے ان کا رشتہ پاکیزہ والا رشتہ ہے؟ کیا ان کا رشتہ پاکیزگی پر مشتمل رشتہ ہے یا پھر بے حیائی والا رشتہ ہے؟ لہذا جب یہ نکلیں گی تو ان سے خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی. میرے بھائیو، یہ تہوار جو ہے، یہ ویلنٹائن ڈے جو ہے بالکل کفریہ اور شرکیہ تہوار ہے. اس میں کسی بھی قسم کا کوئی تعاون، کسی بھی قسم کا کوئی رومانس اور کسی بھی قسم کی بے حیائی یہ انتہائی خطرناک ہے. یاد رکھیں، اگر اس کو نہیں سمجھا گیا تو ہمارا عقیدہ بھی خراب ہو سکتا ہے، ہمارا ایمان بھی برباد ہو سکتا ہے اور اس طرح ہماری دنیا بھی اور ہماری آخرت بھی برباد ہو سکتی ہے. آپ دیکھیں کہ ایک مسلمان لڑکا اور ایک مسلمان لڑکی جب نکلتے ہیں، یاد رکھیں ماں باپ اگر اس پر نظر نہیں رکھتے، ماں باپ ان کی دیکھ ریکھ نہیں کرتے، کل ماں باپ جب کوئی معاملہ پیش آئے گا، کیونکہ انہوں نے بے حیائی کی ساری حدوں کو پار کر کے یہ نکل چکے ہیں. لہذا جب بے حیائی آتی ہے تو اس کے بعد شر بھی آتا ہے. پھر ایک ایسا انجام آئے گا کہ ماں باپ اور گھر والے کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. لہذا اب بھی موقع ہے کہ اندھیرا کا کرو کچھ علاج ورنہ یہ قوم اجالوں کو ترس جائے گی. لہذا میرے بھائیو، اس تہوار کا کوئی بھی تعلق اسلام سے اور اسی طرح ایمان سے کچھ بھی تعلق نہیں ہے. یہ خالص کفریہ عقیدے پر مشتمل یہ تہوار ہے، خالص غیر شرعی رومانس ہے اور اسی طرح کھلی ہوئی بے حیائی کو دعوت دینے والا ہے. لہٰذا ان تین حیثیتوں کو جان کر ہمیں اس تہوار میں کسی بھی قسم کا کوئی تعاون، کسی بھی قسم کی کوئی شمولیت اور کسی بھی قسم کی کوئی شرکت اور تعاون ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے. آخر میں ایک بات کہہ کر اپنی بات ختم کروں گا اور وہ یہ کہ عشق قاتل سے بھی، مقتول سے ہمدردی بھی، یہ بتا کس سے محبت کی جزا مانگے گا؟ اور سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں کس سے عقیدت کا صلہ مانگے گا؟ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں کہنے سننے سے زیادہ ان تمام باتوں پر غور کرنے اور اس کے مطابق زندگی کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.